ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسول النبي الأمين المتين الأمين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال ينال أحد الظالمين صدق الله مولانا العظيم حاضرين مكرم اہل مجلس منتظمین علماء ناخواں اہل پتھوری پٹھان ٹولی سید ٹولی انساڑا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت تلاوت کی ہے جس میں رب اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اور ان کے اوپر جو ابتلاء کی تسلسل جاری فرمائی تھی اور جس کے بعد ابراہیم علیہ السلام اس کنٹینیویشن آف ابتلاء پریشانی میں کامیاب ہوئے تھے اور اس کے بعد میں جو اللہ نے انہیں عطا کی تھی اس کا بیان ہے اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام پہ مسلسل ایک آزمائش کا تسلسل جاری رکھا کیونکہ جہاں محبت ہے وہاں آزمائش ہے جہاں محبت ہے وہاں آزمائش ہے آزمائش کی ابتلاء میں ہے اور آزمائش کے اختتام کربلا میں ہے سلسلہ ابتلاء کو ابراہیم علیہ السلام جب ایک بار ایک وہ پوری کرتے گئے اور کامیاب ہوتے گئے تو اللہ رب العزت نے اس کا بیان اس آیت میں فرمایا ہے اور وہ وقت یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے کئی باتوں میں آزمایا تو انہوں نے وہ پوری کر دی اس پر اللہ نے فرمایا میں تمہیں لوگوں کو پیشوا بناؤں گا میں تمہیں لوگوں کا پیشوا بناؤں گا انہوں نے عرض کیا کیا میری اولاد میں سے بھی ارشاد ہوا ہاں مگر میرا وعدہ ظالموں کو نہیں پہنچتا تو پیشوائیت دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ ہوئی ایک کیٹیگری نبوت تھی اور دوسری کیٹیگری امامت کی تھی دوسری جگہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی جب جابا کی تعمیر پوری ہوئی ہو گئی کہ مولا وہ جو آخری نبی تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے ہیں ان کو میری
خدمت اور میری اولاد کی اس خدمت کے عوض میں مولا میری ہی نسل میں اتار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس آخر الزمان نبی محبوب الہی کو میری نسل میں اتار۔ اس کے ریاکشن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تجھے پیشوا بنایا دو چیز کا۔ کون سی دو چیز؟ نمبر ون نبوت، نمبر ٹو امامت۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کنفرم کر دیا کہ اے ابراہیم، اے میرے دوست، میں تیری ہی نسل میں آخر الزمان نبی کو بھیجوں گا۔ اب جب امامت کی باری آئی، امامت کی قبولیت ہے، کیونکہ امت محمدی میں اور کوئی نبی، امت محمدی آقا علیہ السلام کے بعد اور کوئی نبی نہیں آنے والا تھا، تو ایک سیکوینس اور ولایت کا جو تسلسل ہے وہ جاری رہا ہے اور امامت کے تھرو جاری رہا۔ اللہ کا جواب یہ تھا کہ میں نے تجھے چاہا ابراہیم، تجھے میں دعا عطا کر دی، تیری قبولیت ہوئی، میری چاہت ایک چیز میں ہے اور وہ مصطفیٰ علیہ السلام کی ذات میں ہے۔ اور اسی جگہ کا اللہ تعالیٰ نے آخری پارٹ وہ جو آئے یہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ بھی کنفرم کر دیا کہ امامت ظالموں کے لیے نہیں، جو ظلم کرنے والے ہوں گے ان کے لیے امامت نہیں، کینسل کر دیا۔ اور اس بات کی کنفرمیشن بھی ہو گئی کہ امام کبھی باطل کے ساتھ معاہدہ نہیں کرے گا، کبھی بھی باطل طاقت کے ساتھ، فراڈیے کے ساتھ، زانی کے ساتھ، مرڈرر کے ساتھ کبھی بھی جو اہل حق ہوں گے وہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ حاضرین مکرم، اب ہم حجت الوداع میں آ جاتے ہیں۔ آقا علیہ السلام حج کر کے واپس آ رہے ہیں، ظہر کا وقت ہے، ایک میدان میں پہنچتے ہیں تو آقا علیہ السلام نے پوچھا یہ کون سی جگہ ہے؟ لوگوں نے جواب دیا غدیر ہے۔ ظہر کا وقت تھا، حضور علیہ السلام نے کثیر تعداد صحابہ کو امامت میں نماز میں لیڈ کیا، بے شک ایک لاکھ چوبیس ہزار۔ پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ منبر لگائیں۔ حضور ممبر پر جلوہ افروز ہوئے، حضور علیہ السلام نے اللہ کا حمد و ثنا بیان کی۔ پھر آقا علیہ السلام نے پوچھا اہل مجلس سے، صحابہ کرام کی ٹولی سے، کہ کیا میں تمہاری جانوں سے زیادہ قریب نہیں ہوں؟ کیا میں تمہاری جانوں سے زیادہ قریب نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارے فیملی ممبرز کی جانوں سے زیادہ قریب نہیں ہوں؟ اور یہ بات حضور علیہ السلام نے تین بار دہرائی، سوال کیا، اور ہر سوال کے بعد اہل مجلس جواب دیتے رہے ہیں کہ تعلق بالکل حضور، آپ ہماری جانوں سے زیادہ قریب ہیں، آپ ہماری جانوں سے زیادہ قریب۔ وہ جواب دیتے رہے۔ اسی دوران آقا علیہ السلام نے مولا علی شیر خدا کا بازو مبارک ایسے ایسے پکڑ لیا، مولا علی مولا علی کا بازو ایسے ایسے پکڑ لیا اور پکڑ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر حضور علیہ السلام نے وہ تاریخی جملہ ادا کیا کہ من منکم مولا فہذا علی مولا۔ سبحان اللہ،
من تو مولا جس کا میں مولا ہوں, جس کا میں ولی ہوں, جس کا میں گائیڈ ہوں, جس کا میں پیغمبر ہوں, جس کا میں میسنجر ہوں, جس کا میں سب کچھ ہوں, اس کا سب کچھ علی بھی ہے. آقا علیہ السلام ہر چیز کی ایک ضد ہوتی ہے, ہر چیز کی ایک اپوزٹ ہوتی ہے. حضور علیہ السلام نے اپوزٹ بیان کیا ہے حدیث پاک میں. حضور علیہ السلام نے فرمایا, مولا میں جس کا ولی نہیں ہوں اس کا مولا تو بھی ولی بن بنا. جس نے علی کو ولی نہیں بنایا مولا اپوزٹ, جس نے علی کو ولی نہیں مانا میں اس کا ولی نہیں ہوں مولا. پھر حضور علیہ السلام توجہ اللہ کی طرف کرے کہ مولا تو آج گواہ رہ رہا کہ جس کا میں ولی ہوں علی اس کا مولا ہے, اللہ علی اس کا ولی ہے, اور جو علی کو ولی نہیں مانے مولا تو بھی اس کا ولی بن. سبحان اللہ. اب آ جائیں گے ولادت حسنین کریمین کے وقت میں. امام احمد بن حنبل بیان کرتے ہیں کہ جب جب حسن علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو ان کا نام حمزہ رکھا گیا. کیا رکھا گیا؟ حمزہ. حسین علیہ السلام کا نام جعفر رکھا گیا. حضور علیہ السلام نے جب دونوں کی ولادت ہوئی, حضور علیہ السلام نے مولا علی کو بلایا اور عرض کیا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ان کے ناموں کو تبدیل کر دوں. پہلا نام کیا تھا؟ حمزہ جعفر. ٹھیک ہے, حکم کیا ہوا؟ کہ ناموں کو تبدیل کر دیا. مولا علی ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو رہے ہو گئے کہ حضور آپ ہی مالک ہیں, آپ ہی سب سب کچھ ہیں. تو آقا علیہ السلام نے حسن اور حسین دونوں کا نام رکھا. اب آپ ان ناموں کے ہسٹری میں جائیں. اہل سنت والجماعت کے لیے بہت بڑی بات ہے اور یہ ہمیں پراؤڈ راؤڈ کی بات بات میں انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں. امام نبی بیان کرتے ہیں کہ حسن اور حسین یہ دونوں نام 600 سال پہلے تک دور جاہلیہ میں کسی کا نہیں رکھا گیا. کون بیان کر رہا ہے؟ امام نبی. یہ نام جنتی نام ہے, اسے آقا علیہ السلام کے اوپر انسٹرکشن دے کے اللہ نے بنایا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے. اور تھوڑا آگے آ جائیں, حضور علیہ السلام مسجد نبوی میں تشریف فرما ہیں. صحابی آتے ہیں کہتے ہیں کہ حضور حسنین کریمین نہیں مل رہے, کہیں گم ہو گئے. حضور پریشان ہوئے, کھڑے ہو گئے. حضور نے صحابہ کرام کو کہا کہ آؤ میری اولاد جا کے ڈھونڈتے ہیں. کیا کہا؟ میری اولاد. ظاہر ہے وہ فاطمہ الزہرا کی اولاد نواسے تھے, مگر روحانی اولاد میری اولاد. حضور علیہ السلام نے تین طرف بھیجا صحابہ کرام کو اور ایک خود لے کر پہاڑی کی طرف چلے گئے. جب نزدیک پہنچے پہاڑی کو حسنین کریمین کو دیکھا, وہ ایک دوسرے سے چمٹے ہوئے ہوئے تھے ڈر میں, اور سامنے ازدحا انگارے آئے گرا ان کی طرف نزدیک نہیں آ پا رہا تھا, ڈرا رہا تھا. جب وہ حضور علیہ السلام نے اس کو دیکھا تو وہ بل بلا کے ڈرتا ہوا دل میں گھس گیا. آقا علیہ السلام نے حسنین کریمین کو جدا کیا, ان کی پیشانی سے پسینہ مبارک اچھا, اور پھر انہوں نے عرض کیا کہ تمہیں پتا نہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں تمہارا کیا ہوتا ہے, تمہارا کیا سٹیٹس ہے. اور پھر آقا علیہ السلام نے ایک تاریخی جملہ عرض کیا کہ تم پہ میرے ماں باپ
قربان. حضور علیہ السلام کے ماں باپ کون؟ جو کائنات کے مولا ہے ان کے ماں باپ اس پہ قربان. حسنین قربان. آگے آیا ہے آقا علیہ السلام مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے حسین علیہ السلام کی رونے کی آواز آتی ہے کیونکہ مسجد نبوی بہت چھوٹا تھا اوائل دور میں اور روز نہیں مولا علی کے قبر تھا. حضور علیہ السلام پریشان ہو کر اٹھ گئے اور حضرت فاطمہ الزہرا کے دروازے پر پہنچے. حضور نے حضرت فاطمہ کو بلایا اور پھر عرض کیا کیا تجھے پتا نہیں ہے کہ ان کے رونے سے اس کے رونے سے کتنی تکلیف پہنچی ہے. پھر آقا علیہ السلام نے قرآن کی وہ آیت تلاوت فرمائی کہ مال اور اولاد ایک فتنہ ہے. فتنہ کا مطلب ایک امتحان ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ حق فرمایا. حاضرین مکرم اہل مجلس میں اپنے اس خصوصی مخاطبہ اور آپ سے مخاطب ہونے کو کنکلیوڈ اس بات پہ کرتا ہوں کہ کیونکہ امت محمد نے اور کوئی نبی نہیں آنا تھا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کم و بیش 500-400 سال کے بعد آدھا علیہ السلام کی آمد ہوئی اور ابھی الحمدللہ 1400-1500 سال گزر گئے ہیں. تو اس دین حق کو اس کی مٹی کو اتنی مضبوطی سے اتنی مضبوطی سے سینچنا تھا اور اس کے لیے ایسے ایسے خون کی درگاہ جو اور کوئی نہیں ملا اعلیٰ درجے کے خون کی درگاہ. تو اللہ رب العزت نے اس کارفرما میں اہل بیت بہار کے خون کو چنا اور کربلا میں اس مٹی میں معصوم اہل بیت پاک خون مبارک سے دین اسلام کی مٹی کو اللہ نے سینچا مضبوط کیا اور ایک میسج دے دیا قیامت تک کہ کوئی بھی باطل کوئی بھی فراڈ کوئی بھی کرپٹ انسان ہو پولیٹیشن ہو گورنمنٹ آفیشل ہو یا آپ کے محلے میں کوئی ہو کسی کے ساتھ آپ نے کمپرومائز نہیں کرنا ہے کیونکہ ہر دور میں میں ریپیٹ کر رہا ہوں ایک حیثیت ضرور ہو رہا ہوگا ہر محلے میں ہو سکتا ہے ہر شہر میں ہو سکتا ہے. اب 1400 سال دے دے کتنے آئے گئے ہے نا کتنا علماء کو پرابلم دی ہے کتنے مسلمان کو چنگیز خان بھی گیا ہے خلافت خان بھی آیا ہے مسلمانی آیا ہٹلر آیا اب ایک نیا دور ہے ہندوستان میں ہے نا تو ایک ہر دور گزر چکا ہے. اس میں گڈ نیوز یہ ہے حاضر مکرم کہ ہم حسینی ہیں ہم حسینی ہیں اور حسین علیہ السلام کی سنت ہے کہ ہم کھڑے ہوں گے ہم مٹ جائیں گے کٹ جائیں گے مگر ہم باطل کے ساتھ کمپرومائز نہیں کریں گے. ہم حق کے اللہ بندار ہیں ہم سچ کے اللہ بندار ہیں اور ہم اس مٹی اس خون کی قسم کھا کے جیتے ہیں کہ ہم ہمیشہ اس کے سٹینڈرڈ کو مینٹین کریں گے اس دین محمدی کے سٹینڈرڈ کو مینٹین کریں گے. آخری حدیث پاپا میں کنکلوڈ کرتا ہوں کہ کیا حضور علیہ السلام کربلا میں موجود تھے؟ تو یہ میں ایک حدیث سے بیان کر کے کنکلوڈ کر دیتا ہوں. حدیث پاپا میں ہیں کہ آقا علیہ السلام نے بی بی ام سلمہ کو ایک شیشی لا کر دی جس میں مٹی تھی بی بی ام سلمہ نے پوچھا کہ حضور یہ کیا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ یہ کربلا کی مٹی ہے اور جب
یہ سرخ ہو جائے اس میں خون آ جائے تو یہ جان لینا ہے اے سلمہ کہ میرے معصوم معصوم اہل بیت میرے حسین کو شہید کر لیا گیا ہے۔ آپ 62 ہجری میں آ جائیے، بی بی ام سلمہ مدینہ شریف میں آرام فرما رہی ہیں، دوپہر کا وقت ہے، عالم خواب میں دیکھ رہی ہیں کہ آقا علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، حضور علیہ السلام کی داڑھی مبارک، ریش مبارک اور حلیہ مبارک، گرد و غبار ہیں، پریشان حال ہیں۔ بی بی علی ام سلمہ پریشان ہو گئی، بولے حضور کیا ماجرا ہے؟ آقا علیہ السلام کہنے لگے کہ میرے حسین کو لوگوں نے شہید کر دیا۔ بی بی ام سلمہ بیدار ہوتی ہیں اور شیلف پہ رکھی ہوئی اس شیشی کو دیکھتی ہیں اور وہ خون آلود ہو گئی تھی۔ حاضرین مکرم، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ صرف بی بی ام آقا علیہ السلام اس وقت کربلا میں موجود نہیں تھے، بڑے بڑے بلکہ بڑی روایت ہے کہ اہل بیت فاطمہ، مولا علی بھی موجود تھے وہاں، اور اللہ رب العزت عرش سے فرشتوں کو کہہ رہا تھا کہ اے فرشتے دیکھ اس کو اشرف المخلوقات کہتے ہیں، اے فرشتے دیکھ کہ کیسے اس کے اندر وہ ہستی ہے جو باطن کے لیے کھڑی ہو گئی ہے، دیکھ کیسے اس نے پورا پورا کر دیا ہے کہ پھرلا کو پاس کا ہوا یہ اس نے امام احمد قائم کر دیا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں امام حسین کے طریقے چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں ہم سب کے بیچ اس سارے محلے کی خیر فرمائے، اس میں برکت دے، ایمان میں برکت، اصل میں برکت، آپ کے ایک دوسرے کی محبت میں برکت۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ Thank you.